زرار بن ازور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مقبرہ اور مزار ہے. اس مزار کے اندر جو قبر ہے حضرت زرار بن ازور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, اور اس قبر کے اوپر تین سوراخ ہیں اور ان سوراخوں پر باقاعدہ خوشبو آ رہی ہے, ان سوراخوں سے باقاعدہ خوشبو آ رہی ہے. اور یہ الحمدللہ اللہ رب العزت نے سونگھنے کی جو ہے وہ سعادت عطا فرمائی, مشک اور عنبر سے زیادہ خوبصورت خوشبو جو ہے وہ آ رہی ہے. سرزمین اردن